الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين اسلامی دینی بھائیوں اور محترم اساتذہ اکرام، پچھلے جمعے کے خطبے میں گفتگو کی گئی تھی ان نمازیوں کی انواع و اقسام کے سلسلے میں جو کسی نہ کسی حیثیت سے نماز پڑھتے ہیں، اگرچہ ان کی نماز پڑھنے کے طور طریقے کے اعتبار سے اور ان کی ظاہری حیت اور شکل و صورت اور ان کے دلوں کی کیفیت کے اعتبار سے علماء نے ایسے نمازیوں کی مختلف قسمیں بیان کی تھیں، ان قسموں کا مختصر حال میں نے آپ کے سامنے رکھا تھا اور بتلایا تھا کہ ہمیں اور آپ کو آخر کس قسم کے نمازیوں میں شامل ہونے کی کوشش کرنی چاہیے۔ تو یہ تو وہ لوگ تھے جو کسی نہ کسی حیثیت سے نماز ادا کرتے ہیں، لیکن آج میری جو گفتگو ہوگی وہ بے نمازیوں کے سلسلے میں ہوگی، اور علماء اکرام نے بے نمازیوں کو بھی مختلف قسموں میں تقسیم کیا ہے۔ ایک وہ بے نمازی ہے جو نماز کی فرضیت اور اس کی لازمیت کو تسلیم نہیں کرتا ہے، اگرچہ کلمہ شہادت پڑھتا ہے، مسلمانوں کے درمیان رہتا ہے، مسلمانوں کی صفوں میں شامل ہے، لیکن کہتا ہے کہ میں نماز کو لازمی اور ضروری نہیں سمجھتا ہوں۔ یہ دین کی کوئی بنیادی یا اساسی چیز نہیں ہے، بالاتفاق علماء اکرام کا فیصلہ ہے ایسے شخص کے سلسلے میں کہ ایسا شخص دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ جو شخص نماز کے وجوب اور اس کی فرضیت کا انکار کر دے کہ یہ تو بس ایسی ہی چیز ہے، آپ چاہیں تو پڑھیں اور چاہے نہ پڑھیں، اس کی کوئی بہت زیادہ ہمارے دین ہماری شریعت میں حیثیت نہیں ہے، اس سلسلے میں کسی نے اختلاف نہیں کیا۔ سارے علماء امت کے نزدیک ایسا شخص کافر ہے، دائرہ اسلام سے خارج ہے، اگرچہ مسلمان اپنے آپ کو کہتا ہے اور مسلمانوں کے درمیان زندگی گزارتا ہے۔ دوسری قسم ہے بے نمازیوں کی، یہ وہ قسم ہے جو یہ تو مانتی ہے کہ نماز فرض اور واجب ہے، دین کا سب سے اہم ستون ہے، رکن ہے، پڑھنا چاہیے، اس حد تک تو مانتا ہے کہ یہ لازمی ہے، یہ ضروری ہے، لیکن کبھی اس کو نماز پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا گیا۔ کلیتاً مکمل طور پر نماز کا تارک ہے، نماز پڑھتا ہی نہیں ہے۔ اس کے گھر کے لوگ، اس کے آس پڑوسی، اس کے محلے کے لوگ اس بات کی شہادت نہیں دے سکتے ہیں کہ اس نے نماز پڑھی ہے۔ علماء کی ایک جماعت نے ایسے شخص کو بھی دائرہ اسلام سے خارج قرار دیا ہے کہ ایسا شخص مسلمان نہیں ہو سکتا ہے، کہ نماز کو فرض اور واجب تو مانتا ہو لیکن کبھی کسی نے نماز پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا ہے۔ مسلمانوں کی جماعت کے ساتھ کبھی اس کو نہیں دیکھا گیا نماز پڑھتے ہوئے۔ بے نمازی کی ایک تیسری قسم ہے جس قسم میں ہماری اکثریت داخل ہے، اور یہ وہ قسم ہے جو نماز کو فرض مانتی ہے، واجب مانتی ہے، ضروری مانتی ہے، دین کا اہم ترین دوسرا رکن مانتی ہے، ہر حال میں لازم اور ضروری ہے اس کی ادائیگی، لیکن کبھی نماز ادا کر لیتے ہیں اور کبھی نہیں ادا کرتے، کبھی پڑھ لیتے ہیں لوگوں کے ساتھ اور کبھی نماز نہیں پڑھتے ہیں۔ اگر آپ ان سے سوال کریں گے، پوچھیں گے تو کہیں گے ہاں یہ ہماری کوتاہی ہے، غلطی ہے، لیکن نماز بہرحال ضروری چیز ہے، پڑھنا چاہیے۔ بے نمازیوں کی اس قسم کے سلسلے میں علماء اکرام کا اختلاف ہے۔ علماء کی ایک جماعت یہ کہتی ہے کہ ایسا شخص بھی دائرہ اسلام سے خارج ہے، مسلمانوں سے ایسے شخص کا کوئی تعلق نہیں ہے، اور علماء اکرام کی ایک جماعت کہتی ہے کہ ایسا شخص دائرہ اسلام سے تو خارج نہیں ہے لیکن کفر کے قریب پہنچ جاتا ہے، ایمان اور کفر کے درمیان جو دیوار حائل ہے اس دیوار پر کھڑا ہو جاتا ہے ایسا شخص، جو کبھی نماز پڑھتا ہے کبھی نماز نہیں پڑھتا ہے، اور اس کا ایک خطرناک نتیجہ یہ نکل سکتا ہے کہ وہ کب کفر کی دیوار میں گر جائے، کفر کے دائرے میں داخل ہو جائے۔ انسان پہلے دوسری چیزوں کو ترک کرتا ہے، چھوڑتا ہے، دین اسلام کے زکوٰۃ کے سلسلے میں نرم رویہ اختیار کرتا ہے، حج کے سلسلے میں سستی اور کاہلی کا شکار ہو جاتا ہے، زکوٰۃ کے سلسلے میں سستی اور کاہلی کا مظاہرہ کرتا ہے، نماز کے سلسلے میں سستی اور کاہلی کرتے کرتے نماز کا مکمل تارک بن جاتا ہے۔ تو یہ چیز اس انسان کو کفر سے قریب کر دیتی ہے یا کفر میں داخل کر سکتی ہے۔ لیکن آپ یہ سمجھیں، اگرچہ دائرہ کفر میں ایسا شخص داخل نہ بھی ہو، پھر بھی نماز چھوڑنا خطرناک جرم ہے۔ ہم شاید نماز چھوڑنے کو اتنا بڑا جرم تصور نہیں کرتے۔ کوئی زنا کر لے تو اسے بہت بڑا گناہ سمجھتے ہیں، اور اچھی بات ہے، سمجھنا بھی چاہیے، اور اس کے لیے ہو سکتا ہے کہ مظاہرہ بھی کریں ایسے لوگوں کے خلاف جو اس طرح کے جرائم میں مبتلا ہیں یا اس طرح کے جرائم کرتے ہیں، ان کے خلاف مظاہرہ بھی کر سکتے ہیں، کر دیتے ہیں۔ شراب کوئی پیتا ہو اس کو لوگ جرم سمجھتے ہیں کہ ہاں یہ گناہ ہے، یہ جرم ہے۔ چوری کر لے، ڈکیتی کر لے تو اس کو لوگ جرم سمجھتے ہیں۔ اور بھی بہت سارے ایسے گناہ ہیں، کسی کو کوئی شخص قتل کر دے تو عموماً لوگ سمجھتے ہیں کہ یہاں بہت بڑا گناہ کیا ہے اس شخص نے، کسی کو اگر قتل کر دیا ہے، ناحق کسی کا مال غصب کر لے کوئی شخص، تو سمجھتے ہیں کہ ہاں واقعی ایسا انسان ایماندار نہیں ہے، مجرم ہے شریعت کی نگاہ میں۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ نماز کا چھوڑنا ان سارے گناہوں سے بڑا گناہ ہے، لیکن ہم اس کو بڑا گناہ تصور نہیں کرتے۔ شرک اور کفر کے بعد اگر کوئی سب سے بڑا گناہ ہو سکتا ہے تو وہ ترک صلاۃ ہے، اس لیے کہ نماز پر آپ کے مسلمان ہونے اور نہ ہونے کا دار و مدار ہے، یا کم سے کم درجہ یہ ہے کہ آپ کفر کے قریب پہنچ جاتے ہیں۔ آپ مرتد بھی ہو سکتے ہیں، دائرہ اسلام سے خارج بھی ہو سکتے ہیں، یہ کم سے کم تر درجہ ہے۔ لیکن حیرت کی بات یہ ہے، ہم چوروں کو تو سزا دلانے کے لیے کوشش کرتے ہیں، شرابیوں کو برا سمجھتے ہیں ان کو سزا دلانے کی کوشش کرتے ہیں، اور ڈاکوؤں کو بھی برا سمجھتے ہیں ان کو سزا دلانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ہمارے گھر میں کتنے بے نمازی ہیں؟ کیا ان کے تعلق سے ہم سوچتے ہیں کہ واقعی یہ کوئی جرم کر رہے ہیں، یہ کوئی گناہ کر رہے ہیں؟ ہمیں یہ احساس ہے اس بات کا؟ افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمیں اس بات کا احساس نہیں ہے، اس لیے کہ ہم نے اس کو ہلکے میں لیا ہوا ہے۔ نماز چھوڑ دینا سمجھتے ہیں کہ معمولی سی بات ہے۔ یاد رہے، شرک اور کفر کے بعد اور نفاق کے بعد ترک صلاۃ سے بڑا کوئی جرم اور کوئی گناہ نہیں ہے۔ یہ آپ کے ایمان اور کفر کا فیصلہ کرنے والی ہے یہ نماز۔ میری آج جو گفتگو ہوگی وہ قرآن کے تعلق سے ہوگی کہ آئیے دیکھتے ہیں قرآن بے نمازیوں کے سلسلے میں کیا کہتا ہے۔ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے قرآن کا فیصلہ کیا ہے، اور انشاءاللہ زندگی رہی تو اس کے بعد موقع ملا تو میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں یہ گفتگو کروں گا۔ آئیے قرآن دیکھتے ہیں بے نمازیوں کے سلسلے میں کیا ارشاد فرماتا ہے اللہ رب العزت۔ سورہ روم کی آیت نمبر 31 ہے، آیت ہے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، منیبین الیہ واتقوہ واقیموا الصلاة ولا تکونوا من المشرکین۔ اللہ تعالیٰ نے اس میں 4 چیزوں کا حکم دیا ہے اللہ رب العزت نے اس آیت کریمہ۔ منیبین الیہ، اپنے بندوں سے کہا کہ تم لوگ اللہ کی طرف رجوع رکھو، ہر حال میں اللہ تعالیٰ ہی کی طرف رجوع کرو۔ اور اس کے بعد کہا واتقوہ، اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو۔ جن چیزوں کے کرنے کا اس نے حکم دیا ہے ان کو کرو، اور جن چیزوں سے منع کیا ہے ان سے دور رہو۔ اس طریقے سے تم اللہ رب العزت سے ڈرتے رہو، اس کا تقوی اختیار کرو۔ اور اس ڈر اور خوف سے بچنے کے لیے اولین چیز، سب سے اہم چیز کیا ہے اس کا ذکر فرمایا، کہا وَأَقِيمُ الصَّلَاةِ۔ اللہ نے جن چیزوں کے کرنے کا حکم دیا ہے ان میں سب سے اہم ترین چیز کیا ہے؟ نماز کو قائم کرو۔ اس کے بعد فرمایا وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ، چوتھی بات، اور مشرکوں میں سے نہ ہو جاؤ۔ اب کس وجہ سے یہ بات کہی گئی؟ علماء نے کہا کہ اس سے پہلے 3 چیزیں بیان کی گئی ہیں، ان کی روشنی میں یہ بات کہی گئی ہے کہ ایمان، تقوی اور صلاۃ، یہ چیزیں چھوڑ کے ترک کر کے مشرکوں میں شامل نہ ہو جاؤ، اس لیے کہ مشرک تو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع ہی نہیں کرتے ہیں، یا کرتے ہیں تو غلط طریقے سے کرتے ہیں، اور مشرک تو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہی نہیں ہیں۔ اور مشرک کیا ہے؟ نماز قائم کرتے ہیں، مشرکین نماز قائم نہیں کرتے۔ تو نماز قائم کرنا یہ کس کی صفت ہے؟ اہل ایمان کی صفت ہے، اہل ایمان کو نماز قائم کرنی چاہیے۔ اور بعض مفسرین کہتے ہیں کہ وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ بِتَرْكِ الصَّلَاةِ، نماز کو چھوڑ کر تم مشرکوں میں شامل نہ ہو جاؤ۔ آپ سوچئے، تصور کیجئے، بے نمازی حضرات لوگ سوچیں جو کبھی پڑھتے ہیں کبھی نہیں پڑھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نماز چھوڑ کر مشرکوں میں شامل نہ ہو جاؤ۔ جو لوگ نماز چھوڑ دیتے ہیں وہ کون ہے؟ قرآن کی نگاہ میں کون ہے؟ مشرک ہے۔ اور آئیے، عالم اسلام کے مشہور مفتی ہیں شیخ عبدالعزیز ابن باز رحمۃ اللہ علیہ، اسی ضمن میں لکھتے ہیں اور کہتے ہیں جو نماز کو چھوڑنے والا شخص ہے، چاہے وہ اس کے وجوب کو مانتا ہو، جو نماز کا تارک ہے اس کو کافر بھی کہا جائے گا۔ اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری حدیثوں میں نماز چھوڑنے والے کو کیا کہا گیا ہے؟ کافر کہا گیا ہے، کفر کا اطلاق کیا گیا ہے، بے نمازی کو کافر بھی کہا جائے گا۔ اور آگے کہتے ہیں وَيُسَمَّا مُشْرِكًا، اور علماء کے صحیح قول کے مطابق بے نمازی کو مشرک بھی کہا جائے گا۔ تو آپ سوچئے کہ کبھی نماز پڑھتے ہیں کبھی نماز نہیں پڑھتے ہیں، کون سے لوگوں کی صف میں آپ شامل ہیں؟ اہل ایمان کی صف میں آنا چاہتے ہیں یا اہل شرک کی صفوں میں شامل ہونا چاہتے ہیں؟ آپ سوچنے کی بات ہے، غور و فکر کرنے کی بات ہے۔ نماز کا چھوڑ دینا یہ معمولی جرم نہیں ہے جسے ہم نے معمولی سمجھا ہوا ہے۔ آئیے، قرآن کی ایک اور آیت ہے، یہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 11 ہے۔ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ۔ اللہ رب العزت نے مشرکین کے سلسلے میں، کفار کے سلسلے میں یہ فرمایا ہوا ہے کہ مشرک اور کافر لوگ اگر شرک سے، کفر سے توبہ کر لیں، دائرہ اسلام میں داخل ہو جائیں، ایمان لے آئے، کہا کہ اگر یہ توبہ کر لے وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ، اور دار اسلام میں داخل ہونے کے بعد جو سب سے پہلی اور اولین جو عبادت ہے اس کو قائم بھی کریں، صرف اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد الرسول اللہ کافی نہیں ہے، بلکہ اس شہادت کے پروف اور ثبوت کے لیے اور اظہار کے لیے کیا چیز ضروری ہے؟ اقامت صلاۃ ضروری ہے۔ اگر ایمان لے آئے اور نماز کو قائم کریں، اور یہ حق اللہ ہے، اللہ رب العزت کے حقوق میں سے سب سے پہلا حق ہے یہ۔ وَآتَوُا الزَّکَاةَ، اور زکوٰۃ دینے لگ جائیں، زکوٰۃ کی ادائیگی بھی کریں۔ یہ حقوق العباد میں اولین حق ہے، یہ زکوٰۃ بھی دیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان شرائط کے ساتھ کہا ہے، آگے جو بات آ رہی ہے کیا کہا ہے؟ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، تب یہ لوگ تمہارے بھائی ہیں، تمہارے دینی بھائی ہیں۔ علماء نے لکھا ہے آیت کا مفہوم اور آیت کا مفہوم مخالف کیا ہے۔ اگر کوئی شخص اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد الرسول اللہ کہتا ہے لیکن نماز نہیں پڑھتا ہے تو ہمارا بھائی ہے، زکوٰۃ نہیں دیتا ہے تو ہمارا بھائی ہے۔ قرآن کی روشنی میں آیت کا مفہوم مخالف یہ ہے انہم ان لم یقیموا الصلاۃ فلیسوا اخوۃ لنا فی الدین، اگر ایمان لانے کے بعد لوگ نماز قائم نہیں کرتے، نماز نہیں پڑھتے تو ہمارے دینی بھائی نہیں، اگرچہ ہم مسلمانوں میں رہتے ہیں، کھاتے ہیں پیتے ہیں، لوگ مسلمان ہی سمجھتے ہیں، لیکن یاد رہے اللہ تعالیٰ کے نگاہ میں آپ مسلمان نہیں، دینی بھائی نہیں، دینی بھائی نہیں ہے۔ کیا مطلب ہے؟ اَيْ أَنَّهُمْ مُرْتَدُّونَ خَارِجُونَ عَنِ الْإِسْلَامِ وَأَهْلِهِ، کہ ایسے لوگ دائرہ اسلام سے خارج ہے، اہل ایمان اور اہل اسلام میں ایسے لوگوں کا شمار نہیں ہوگا۔ تو اللہ رب العزت نے ایک کافر اور مشرک کے لیے شرط رکھی ہے کہ کفر اور شرک سے توبہ کے ساتھ ساتھ اگر دین اسلام میں داخل ہونا ہے تو نماز پڑھنی ہوگی۔ تو جو پہلے سے اشہد ان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہہ رہے ہیں ان پر نماز پڑھنے کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہے، اور ان کی اخوت کے لیے شرط ضروری ہے کہ نہیں ہے؟ سوچیے، آپ غور فرمائیے۔ اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں، اللہ کے رسول کی نگاہ میں آپ اگر نماز کے تارک ہیں تو دینی بھائی نہیں ہیں، دائرہ اسلام سے آپ خارج۔ یہ قرآن کا فیصلہ ہے، اس لیے نماز چھوڑ دینا یہ آسان بات نہیں۔ غور کیجئے اور اپنی اصلاح کرنے کی بھی کوشش کیجئے۔ اب تک جو کوتاہی ہوئی ہے وہ الگ مسئلہ ہے، لیکن آئندہ کوتاہی نہیں ہونی چاہیے۔ آئیے، اللہ رب العزت کا ایک اور ارشاد ہے، اور یہ آیت ہے سورہ مدثر کی آیت نمبر 48۔ اللہ تعالیٰ نے اس میں اہل جنت اور اہل جہنم دونوں کی گفتگو جو انہوں نے کی ہے آپس میں، اس گفتگو کو نقل کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کل نفس بما کسبت رہینا، ہر شخص جو کچھ وہ کر رہا ہے دنیا کے اندر اس کے بدلے گروی ہے۔ اگر اچھے اعمال کر رہا ہے تو اس کا رزلٹ، اس کا نتیجہ اچھا ہوگا، برے اعمال کر رہا ہے تو اس کا نتیجہ اور رزلٹ برا ہوگا۔ جیسی کرنی اور ویسی بھرنی، یہ اللہ رب العزت کے یہاں فیصلہ ہے۔ جیسا آپ کریں گے ویسا آپ کو بدلہ دیا جائے گا۔ اگر برے اعمال کرتے ہیں تو برے اعمال کے گروی ہیں ہم، اور اس کی سزا اگر دنیا میں توبہ نہیں کرتے تو اللہ تعالیٰ کے یہاں اس کی سزا مل رہی ہے آپ کو۔ تو کہا ہر شخص اپنے اعمال کے بدلے میں گروی ہے۔ الا اصحاب الیمین، اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو دائیں ہاتھ والے ہیں، جو جنت میں جائیں گے، وہ اپنے برے اعمال کے نتیجے میں گروی نہیں ہوں گے، ان کو نہیں روکا جائے گا، اس لیے کہ انہوں نے تو دنیا میں نیکیاں کی ہیں، اچھے اعمال کیے ہیں، نماز کو قائم کرتے رہے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے رہے ہیں۔ ایسے لوگ اپنے برے اعمال کے اسیر نہیں ہوں گے۔ کہاں ہوں گے ایسے لوگ؟ کہا فی جنات یتساءلون عن المجرمین، ایسے لوگ جنت میں ہوں گے، دائیں ہاتھ والے، جن کا نام اعمال دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، جنت میں ہوں گے، بالا خانوں میں ہوں گے، اور وہاں سے وہ اہل جہنم سے پوچھیں گے، سوال کریں گے۔ سوال کرتے ہوئے کیا کہیں گے؟ سب سے پہلا جو سوال ہوگا کہ جہنم میں جانے والے یوں تو بہت سارے گناہوں کی وجہ سے جہنم میں جائیں گے، لیکن یہ جنتی سب سے پہلے جو سوال کریں گے ان سے، اور جو وہ جواب دیں گے اس سلسلے میں آپ غور فرمائیں، پوچھیں گے ما سلککم فی سقر، کہ جہنم میں تمہیں کون سی چیز لے کر گئی، کون سے ایسے اعمال کیے، برے اعمال کیے تھے تم نے، تم جہنم میں چلے گئے، کیا وجہ ہے؟ یہ پوچھیں گے، ان سے سوال کریں گے جہنمیوں سے، ما سلککم فی سقر۔ جہنمی جواب دیں گے، قالو، سب سے پہلا جواب ہوگا لم نکن من المصلین، ہمارے جہنم میں آنے کا سب سے بنیادی اور پہلا سبب کیا ہے؟ لم نکن من المصلین، ہم نماز نہیں پڑھتے تھے، دنیا میں رہتے ہوئے نماز پڑھنے کا موقع ملا لیکن ہم نے نماز ادا نہیں کی، اللہ کے سامنے جھکنے کے لیے تیار نہیں تھے، نماز ادا نہیں کرتے تھے۔ اللہ رب العزت نے شہادتین کے بعد سب سے پہلا فریضہ ہمارے اوپر نماز ہی کا عائد کیا ہے، اس کے بعد باقی چیزیں ہیں۔ اور یاد رہے قیامت کے دن سب سے پہلے جو سوال ہونا ہے بندے سے اس کے اعمال کے سلسلے میں، ہم نے تو بہت سارے اعمال کیے ہیں، سب سے پہلے جو سوال ہونا ہے وہ نماز ہی کے سلسلے میں باز پرس ہوگی۔ اور جہنم میں اگر کوئی چلا گیا بے نمازی ہونے کی وجہ سے وہ سب سے پہلے جس چیز پر افسوس کا اظہار کرے گا، ندامت کا اظہار کرے گا، شرمندگی کا احساس اگر اس کو ہوگا تو وہ یہی چیز ہو کہ آخر دنیا میں رہتے ہوئے ہم نے نماز کیوں نہیں پڑھی، نمازیوں میں شامل ہوتے نماز پڑھتے ہوتے آج یہ نتیجہ ہمارا نہیں ہوتا۔ اس لیے گزارش ہے کہ ایسے حالات سے دوچار ہونے سے پہلے پہلے آپ اپنی اصلاح فرما لیں کہ جہنمیوں میں شامل نہ ہو جائے نماز نہ پڑھنے کی وجہ سے۔ تو ایک وجہ تو جہنم میں جانے کی یہ ذکر کی انہوں نے کہ لم نکن من المصلین، نماز نہیں پڑھتے تھے، اللہ کا حق ادا نہیں کرتے تھے، ولم نکن نطعم المسکین، مسکین کو کھانا نہیں کھلاتے تھے، یہ حقوق العباد ہے، بندوں کا حق ادا نہیں کرتے تھے، وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِضِينَ، اور جو کج بحثی میں جو لوگ مبتلا تھے ان کا بھرپور ساتھ دیا کرتے تھے۔ اسلام کے خلاف جو لوگ زہر اگلتے تھے ان کا ساتھ دیا کرتے تھے، ان کی حمایت کیا کرتے تھے، لا یعنی فضول باتوں میں لوگوں کا ساتھ دیا کرتے تھے۔ یہ چیز بھی انسان کو جہنم میں لے جانے کے لیے کافی ہے۔ اور چوتھی بات کیا ہے، وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينِ، اور ہم قیامت بدلے کے جزا کے دن کو جھٹلایا کرتے تھے کہ جنت کیا ہے، یہ جہنم کیا ہے، بلکہ حد تو یہ ہو گئی یہاں تک کہہ دیا کسی نے کہ ایسی جنت کا کیا کرے کوئی جس میں لاکھوں برس کی حوریں ہوں۔ دین اسلام کے جو عقائد ہیں ان کی اس سے زیادہ بے حرمتی اور کیا ہو سکتی ہے؟ جنت کا مذاق اڑایا جائے، جہنم کا مذاق اڑایا جائے مسلمان ہو کر، اس سے بڑی بے حرمتی کیا ہو سکتی ہے؟ اس طرح کے لوگ تھے۔ حتیٰ اتانا الیقین، یہاں تک کہ ہمیں یقین آ گیا، موت آ گئی، موت نے آ کر دبوس لیا۔ آئیے ایسے لوگوں کا حشر کیا ہوگا۔ یہ چار چیزیں ذکر کی گئے ہیں، جس شخص کے اندر یہ چاروں چیزیں موجود ہوں اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ جہنم میں جانے کے لیے کوئی اس کو روک نہیں سکتا ہے جہنم میں جانے سے۔ لیکن ان میں سے ایک چیز بھی اگر کسی کے اندر موجود ہو جہنم میں لے جانے کے لیے کافی ہے۔ نماز نہیں پڑھتے ہیں، جہنم کے لیے تیار رہی ہے، جہنم میں لے جانے کے لیے یہ کافی ہے۔ آئیے اسی آیت کا جو آخری جملہ ہے، علماء نے یہ بات کہی ہے کہ بے نمازی دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ کیوں کہیے؟ سنیے اللہ کا ارشاد ہے، فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ، جو ان صفات کے حاملین لوگ ہیں جن کا ذکر کیا گیا ہے، سب سے پہلے بے نمازی کا ذکر کیا گیا ہے، ایسے لوگوں کو شفاعت کرنے والوں کی شفاعت کام نہیں آئے گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کریں گے، فرشتے بھی کچھ لوگوں کی سفارش کریں گے، نیک اور صالح لوگ بھی کچھ لوگوں کی سفارش کریں گے، شرط یہ کہ وہ مسلمان رہے ہو دنیا میں، ان کی سفارش ہوگی، ان کے سلسلے میں اللہ کے رسول شفاعت کریں گے۔ لیکن علماء نے کہا کہ یہاں بے نمازیوں کو اس زمرے میں شامل کیا گیا ہے جن کی شفاعت نہیں ہوگی، محروم ہوں گے ایسے لوگ۔ اس سے کیا پیغام ظاہر ہوتا ہے، کیا بات معلوم ہوتی ہے؟ کہتے ہیں وَحِرْمَانُهُمْ مِنَ الشَّفَاعَةِ دَلِيلٌ وَاضِحٌ عَلَىٰ كُفْرِهِمْ وَرِدَّتِهِمْ وَخَسَارَتِهِمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ، بے نمازیوں کا شفاعت سے محروم کر دیا جانا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ دنیا بھی تباہ ہے ایسے لوگوں کی اور آخرت بھی برباد ہو گئی ہے۔ یہ قرآن کا فیصلہ ہے کہ بے نمازی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے محروم رہیں گے۔ اس لیے غور فرمائیے کہ آپ کس درجے میں ہیں۔ اگر نماز نہیں پڑھتے ہیں تو آپ کا مقام، آپ کی حیثیت کیا ہے، آپ کا درجہ کیا ہے اور کیا انجام ہونے والا ہے۔ آئیے قرآن کریم کی ایک اور آیت میرے سامنے ہے، اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، اور یہ بھی سورہ توبہ کی آیت نمبر 5۔ اللہ نے فرمایا فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ ان اللہ غفور الرحیم۔ یہ آیت بھی کفار اور مشرکین سے تعلق رکھتی ہے کہ یہ کفار اور مشرکین اگر تائب ہو جائیں کفر و شرک سے، وَأَقَامُ الصَّلَاةِ، کلمہ شہادت پڑھ لینا کافی نہیں ہے مسلمان ہونے کے لیے، بلکہ کلمہ شہادت پڑھنے کے بعد، ایمان لانے کے بعد نماز پڑھنا ضروری ہے مسلمان ہونے کے لیے۔ کہا اگر یہ ایمان لے آئے، تائب ہو جائیں کفر و شرک سے، نماز کو قائم کریں اور زکوٰۃ دینے لگ جائیں، فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ، تو ان کی راہ چھوڑ دو، ان کے خلاف کوئی کارروائی نہ کرو۔ یہ اسلامی حکومت، اسلامی حکمراں کے لیے یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ اگر لوگ کلمہ شہادت پڑھتے ہیں، نماز بھی پڑھتے ہیں، زکوٰۃ بھی دیتے ہیں، اس کا مطلب مسلمان ہیں، ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہونی چاہیے۔ تو اس سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ جو لوگ نماز نہ پڑھیں، ایسے لوگوں کے خلاف کارروائی کا حق اللہ تعالیٰ نے دیا ہے کہ نہیں دیا ہے؟ ایسے لوگوں کے خلاف کارروائی کا حق اللہ تعالیٰ نے دیا ہے کہ ایسے بے نمازیوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ یہ بات آیت سے سمجھ میں آتی ہے۔ لہٰذا معلوم ہوا کہ کلمہ شہادت پڑھنے کے بعد اگر آپ مسلمان رہنا چاہتے ہیں تو نماز قائم کرنا ضروری ہے۔ نماز قائم کرتے ہیں تو مسلمان ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں تو مسلمان ہیں۔ اگر نماز قائم کرتے ہیں اور نماز قائم نہیں کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا نہیں کرتے ہیں، تو ایسی صورت میں آپ مسلمان نہیں ہیں۔ یہ ایک اور آیت ہے میرے سامنے، اور یہ آیت بھی سورہ توبہ کی ہے، اور اللہ رب العزت نے یہ ارشاد فرمایا ہے منافقین کے سلسلے میں۔ اب تک جو بات تھی وہ کفار اور مشرکین کے سلسلے میں تھی۔ منافقین یہ کون لوگ تھے؟ یہ وہ لوگ تھے جو دل میں اسلام کی عداوت اور دشمنی چھپائے ہوئے تھے، لیکن زبان سے اور اپنے کچھ اعمال سے اس بات کا اظہار کرتے تھے کہ ہم مسلمان ہیں، مسلمانوں میں شامل ہیں، تو دونوں طرف رہا کرتے تھے۔ موقع ملا تو مسلمان بظاہر طور پر مسلمانوں کے ساتھ آ گئے، اور اگر فائدہ ہے کفار کے ساتھ رہنے میں تو کفار کے ساتھ چلے گئے خفیہ طریقے سے، لیکن دل میں ان کے اسلام اور مسلمانوں کے تعلق سے عداوت تھی، دشمنی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ منافقین بھی اللہ کی راہ میں صدقہ و خیرات کرتے ہیں۔ کس لیے؟ تاکہ ان کو کافروں میں شمار نہ کر لیا جائے۔ دکھاوے کے لیے ظاہری طور سے کچھ صدقہ و خیرات کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسے لوگوں کا صدقہ و خیرات مردود ہے، ناقابل قبول ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کا صدقہ خیرات قبول نہیں کرتا ہے جو دل میں عداوت و دشمنی رکھتا ہو اور لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ میں بھی مسلمان ہوں صدقہ و خیرات کرتا ہو۔ اللہ تعالیٰ کے یہاں وہ صدقہ و خیرات قابل قبول نہیں ہے۔ منافقین کے صدقے کے قبول نہ ہونے کی وجوہات اللہ تعالیٰ نے یہاں ذکر فرمائی ہے، ان میں سے تین وجوہات ذکر کی ہیں، تین بنیادی اسباب ہیں۔ پہلا سبب کہا الا ما منع وما منعهم ان تقبل منهم نفقاتهم الا انهم كفروا بالله وبرسوله۔ سب سے پہلے وجہ تو یہ ہے کہ یہ اللہ اس کے رسول کا انکار کرتے ہیں، اگرچہ زبان سے کہتے ہیں، لیکن دل میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت نہیں ہے ان کے دلوں کے اندر، اس لیے ان کا صدقہ خیرات مردود ہے۔ دوسری وجہ یہ قابل غور ہے، وَلَا يَأْتُونَ الصَّلَاةَ إِلَّا وَهُمْ كُسَالَى، اور ان کے صدقہ و خیرات کے رد ہونے کی دوسری وجہ کیا ہے کہ یہ نماز تو پڑھتے ہیں لیکن سستی اور کاہلی کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں۔ تو میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ منافقین آخر نماز تو پڑھتے تھے، یہ الگ بات تھی سستی اور کاہلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے پڑھا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کا صدقہ و خیرات رد کر دیا کہ ہمیں ایسے لوگوں کا صدقہ و خیرات نہیں چاہیے۔ وہ مسلمان غور فرمائیں جو نماز ہی نہیں پڑھتے، جو نماز نہیں پڑھتے وہ غور فرمائیں ان کے صدقہ و خیرات کی کیا حیثیت ہوگی اللہ رب العزت کے یہاں، ان کی نیکیوں کی کیا حیثیت ہوگی اللہ رب العزت کے یہاں؟ غور فرمائیں ذرا، کم از کم یہ لوگ تو سستی ہی کاہلی سے ہی نماز تو پڑھتے تھے، لیکن ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ نماز سے آزاد ہے، سستی اور کاہلی کے ساتھ بھی نماز پڑھنے کے لیے تیار نہیں۔ کہا ان کے صدقے کو رد کرنے کی دوسری وجہ سستی اور کاہلی کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں، اور کیا ہے، وَلَا يُنفِقُونَ إِلَّا وَهُمْ كَارِهُونَ، اللہ کی راہ میں خرچ تو کرتے ہیں لیکن دل سے خرچ نہیں کرتے۔ ایک دل میں شوق ہوتا ہے، رغبت ہوتی ہے دل کے اندر کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں مجھے اس کا اجر و ثواب ملے گا، لیکن منافقین کا مقصد یہ تو تھا نہیں اجر و ثواب، بلکہ ظاہری طور سے وہ لوگوں کو دکھانا چاہتے تھے کہ کسی طریقے سے جان بچ جائے، مسلمان ہمیں کافر نہ سمجھ لیں، اس لیے صدقہ و خیرات کیا کرتے تھے۔ تو سستی کے ساتھ نماز پڑھنا یہ منافقین کی علامت اور پہچان ہے، لیکن جو لوگ نماز ہی نہیں پڑھتے ہیں وہ کس کی علامت کی، کس کی پہچان ہوگی؟ اس لیے سستی اور کاہلی کے ساتھ جو لوگ نماز پڑھتے ہیں اس چیز کو بھی دور کرنے کی کوشش کریں، اور جو لوگ سرے سے نماز ہی نہیں پڑھتے انہیں اور زیادہ فکر مند ہونے کی ضرورت ہے کہ ان کا حشر کیا ہوگا، اور ان کی جو بقیہ نیکیاں ہیں ان کا کیا حال ہوگا جو کرتے ہیں لیکن نماز نہیں پڑھنا چاہتے۔ اور اسی تعلق سے ایک اور آیت ہے میرے سامنے، سورہ نساء کی منافقین ہی سے تعلق رکھتی ہے، اللہ کا ارشاد ہے، ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم، منافقین اللہ تعالیٰ کو دھوکہ دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ بھی منافقین کو ان کے دھوکے کا بدلہ دینے والا ہے۔ منافقین کی جو صفات یہاں بیان کی گئی ہے، اگلی صفت اللہ کا ارشاد ہے، وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَىٰ، کہ جب یہ منافقین نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو سستی اور کاہلی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ اور دوسری صفت بیان کی ہے، یراؤن الناس، ہم میں سے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو سستی اور کاہلی کا مظاہرہ کرتے ہیں نماز میں، اور منافقین دکھاوے کے لیے نماز پڑھتے تھے۔ ہم میں سے بھی کچھ ایسے نمازی ہیں جو ریا و نمود کے لیے نماز پڑھتے ہیں کہ لوگ یہ نہ کہہ دیں کہ یہ کیسے مسلمان ہیں نماز ہی نہیں پڑھتے ہیں۔ اس لیے سماج اور معاشرے میں اپنا اسٹیٹس اور اپنا مقام مرتبہ باقی رکھنے کے لیے کچھ لوگ مسجد میں چلے جاتے ہیں، یا کم از کم ہفتے میں ایک دن آ جاتے ہیں جمعہ کے دن، تاکہ لوگ یہ نہ کہیں کہ یہ کیسے مسلمان ہیں نماز ہی نہیں پڑھتے ہیں۔ اس لیے کہا اللہ رب العزت نے، کہا یراؤن الناس، یہ منافقین کی صفت ہے، دکھاوے کے لیے جو نماز پڑھتے ہیں۔ اور تیسری صفت منافقین کی کہا کہ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا، یہ منافقین بہت کم اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں۔ تو آپ غور فرمائیں کہ ہم اللہ کو کتنا یاد کرتے ہیں؟ 24 گھنٹے آپ کو ملتے ہیں، کتنا وقت دیتے ہیں اللہ رب العزت کو یاد کرنے کے لیے؟ کیا اللہ تعالیٰ نے ہم کو جانوروں کی طرح سے کھانے اور پینے اور سونے ہی کے لیے پیدا کیا ہے؟ اسی لیے دنیا میں آئے۔ جس ہستی کو ہم نے معبود مانا ہے اس کے اظہار کے لیے کچھ ثبوت اور کچھ پروف تو چاہیے کہ آخر کیسے آپ اللہ کو اپنا معبود سمجھتے ہیں؟ جب تک ہم نماز نہیں پڑھیں گے، جب تک عبادت نہیں کریں گے، کیسے معلوم ہوا کہ آپ اللہ کو اپنا معبود مانتے ہیں؟ اور کچھ لوگ مسجد میں آ بھی جاتے ہیں تو ان کے پاس وقت کتنا ہے؟ میں یہ بات عموماً کہتا ہوں کہ لوگ ہفتے میں ایک دن آتے ہیں جمعہ کی نماز میں، اور بہت سے افراد ایسے ہیں جو جمعہ کے دن بھی سب سے آخری لمحات میں آتے ہیں، بلکہ کچھ لوگ تو میدان میں دوڑ رہے ہوتے ہیں جب نماز کھڑی ہو جاتی ہے، جمعہ کی نماز کھڑی ہو جاتی ہے اس وقت دوڑ رہے ہوتے ہیں، ایک بڑی تعداد ایسی ہے نمازیوں کی۔ تو ہم ہفتے میں ایک دن جمعہ آتا ہے، اللہ کو کتنا یاد کرتے ہیں؟ اور علماء نے ایک تفسیر اس کی یہ بیان کی ہے، وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا، کہا کہ یا ذکر سے مراد نماز ہے، نماز پڑھتے ہیں تو بہت مختصر سی نماز پڑھتے ہیں۔ کون سی نماز پڑھتے ہیں؟ تو چل میں آیا والی نماز پڑھتے ہیں، کوئی سوچتا ہے کہ میرا گراہک دکان پہ کھڑا ہوا ہے، کوئی سوچتا ہے کہ میرا فلاں کاروبار چل رہا ہے، کوئی سوچتا ہے کہ میری باہر فلاں پریشانی ہے۔ میں نے کہا تھا کہ ایسے نماز نہیں ہوتی، نماز کے لیے آئیے تو کچھ وقت لے کر آئیے، دنیا کے سارے جھمیلے چھوڑ کے آئیے، نماز میں آئیے تو جسم کے ساتھ ساتھ دل بھی لے کر آئیے۔ دل ہمارا ادھر ادھر رہتا ہے، جسم لے کے آ جاتے ہیں، پتہ ہی نہیں چلتا ہے نماز ہوئی یا نہیں ہوئی۔ امام صاحب کہہ دیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تب ہو جاتا ہے نماز تو ختم ہو گئی ہے، اور نماز کے بعد پوچھ لیا جائے کہ امام صاحب نے کون سی سورت پڑھی ہے، اس لیے کہ ہم تو نماز میں حاضر ہی نہیں تھے، ہم تو نماز سے باہر کاروبار تجارت کر رہے ہوتے ہیں، اللہ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں، سوچتے ہیں فلاں کو پیسہ دینا ہے، فلاں سے سامان لینا ہے، فلاں سے یہ کرنا ہے، دنیا کے سارے خیالات ساری چیزیں کہاں یاد آتی ہیں؟ نماز کے وقت یاد آتی ہیں۔ گزارش یہ ہے کہ اب تک جو کوتاہی ہوئی ہے اس کو دور کیجیے اور مسجد میں آئیے اور کچھ وقت لے کر آئیے۔ توصل میں آیا والی یہ نماز نہیں ہوتی ہے، اور جو لوگ کبھی بھی مسجد میں حاضر نہیں ہونا چاہتے ہیں ان کے لیے وارننگ ہے، سخت پیغام ہے قرآن کا کہ یہ مسلمانوں کے بھائی اور اللہ اس کے رسول کے دوست نہیں ہو سکتے ہیں اگر نماز نہیں پڑھتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور نمازیوں میں شامل فرمائے۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی۔ وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين۔